سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وأزواج سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمین. سب سے اعلیٰ ہو اولا ہمارا نبی، سب سے بالا ہو اعلیٰ ہمارا نبی. خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. سب سے اعلیٰ ہو اولا ہمارا نبی، سب سے بالا ہو اعلیٰ ہمارا نبی. بعد از حمد و صلات، درود و سلام آقا دو جہاں، سید سروراں، ہادی کل، محبوب کل، سید سروراں، تیرے اور میرے لجپال عظیم کریم رحیم نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام. سلام ان اصحاب رسول کہ جنہوں نے نبی کے دین کو امت تک پہنچایا. سلام ان اصحاب پر کہ جنہوں نے اپنا سب کچھ نبی کے دین پر لوٹایا. اور سلام ان پر جنہوں نے دین کی خدمت کی جس طرح خدمت کرنے کا حق تھا. احباب ذی وقار، یہ جمادی الثانی کا مہینہ ہے، اور اس مہینے کی 22 تاریخ کو، 22 جمادی الثانی کو، امیر المؤمنین، خلیفۃ المسلمین، خلیفتم بلا فصل، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کا وصال پر انوار 22 جمادی الثانی کی بابرکت تاریخ کو ہے. احباب ذی وقار، یاد رکھو حضور داتا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ نے کشف المحجوب کے اندر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کے لیے جو جملے لکھے، جب آپ سے پوچھا گیا کہ ابو بکر صدیق کا مقام و مرتبہ کیا ہے، تو آپ نے فرمایا امام عاشقاں، فرمایا کائنات کے سارے عاشقوں کا امام ابو بکر صدیق ہے. اگر کسی نے یہ سیکھنا ہو کہ کوئی کس طرح اپنے محبوب کا عاشق کیسا ہوتا ہے، فرمایا وہ ابو بکر صدیق سے سیکھ لے. اگر کسی نے یہ بھی سیکھنا ہو کہ کس طرح اپنے محبوب کی خدمت کی جاتی ہے اور کس طرح اس سے ایفائے عہد اور وفاداری کا ثبوت دیا جاتا ہے، فرمایا ان سب کے امام
जनाब अबू बकर सिद्दीक हैं। और सैयदना अबू बकर सिद्दीक मेरे नबी का वो अजीमुल मर्तबत सिहाबी है कि जिसकी सिहाबियत की गवाही अल्लाह का कुरान देता है। अबू बकर सिद्दीक वो है कि मेरा अल्लाह खुद कुरान में कहता है, महबूब अपने हबीब अपने महबूब से पूछ ले क्या ये अपने रब से राजी है। मैं अल्लाह होकर अबू बकर पर राजी हूं। इसीलिए कहा, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। अबू बकर वो है जब सारा मालो मनाल सारा सामान मेरे नबी के कदमों में रख दिया, मेरे नबी ने फरमाया, अबू बकर घर में क्या छोड़ा है, तन पे जो कपड़े हैं ये भी टाट के हैं, घर में क्या छोड़ के आया है। अर्ज की, या रसूल अल्लाह मैं घर में अल्लाह और उसके रसूल का नाम छोड़ के आया हूं। मैं घर में अल्लाह और उसके रसूल की निगहबानी में अपने घर को छोड़ के आया हूं। फरमाया कि उस वक्त जिब्रील अल्लाह का कुरान लेकर मुस्तफ़ा की बारगाह में आए और अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, अल्लाह सलाम भी भेजता है, पैगाम भी भेजता है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिब्रील अल्लाह का पैगाम क्या है। फरमाया, अर्ज की, या रसूल अल्लाह, अल्लाह फरमा रहा है, ए हबीब तू अपने हबीब से पूछ, ए मेरे महबूब तू अपने महबूब से पूछ। इस हाल में जब तूने सब कुछ नबी के कदमों में लौटा दिया है, तूने मक्का छोड़ दिया है, मक्के की जायदादें छोड़ दी हैं, तूने हिजरत भी की है, तूने बदर का मुकाम भी देखा है, तूने नबी के लिए अपना तन मन धन औलाद बीवी बच्चे इज्जत शोहरत हर चीज को ठुकरा कर आज नबी के कदमों में इस हाल में बैठा है कि तेरे तन पर आम लिबास नहीं है, सिर्फ वो लिबास है जो जिस्म ढांपना तेरे लिए फर्ज था, वो लिबास है जो आम इंसान नहीं पहन सकता। मेरे करीम मेरे हबीब इससे पूछ, क्या इस हाल में तू अपने अल्लाह से राजी है। तूने अल्लाह के दीन को जब कबूल किया, तू अमीर था, तू ताजर था, मक्के का सरदार था, नबी अल्लाह का दीन कबूल करने के बाद सब कुछ तुझसे ले लिया गया। आज तू इस बेसरो सामानी के हाल में क्या अपने अल्लाह से राजी है। लिखा है उलमा ने, फरमाया जब मेरे नबी अलैहिस्सलातु सलाम ने अबू बकर सिद्दीक के सामने अल्लाह का ये पैगाम रखा, फरमाया मेरे अबू बकर तेरा रब तुझसे राजी है, तेरा रब मेरे जरिए तुझ तक पैगाम पहुंचाता है, क्या तू मुझसे राजी है, क्या तू मुझसे राजू है। फरमाया इस उम्मत में जो पहला वजद आया अबू बकर को आया। जब अबू बकर ने यह सुना कि मेरा रब मुझसे पूछता है तू राजी है, का वजद में आए अबू बकर बेहोश हो गए। जब होश आया मेरे नबी ने फरमाया, अबू बकर वजद किस बात का। आका इस बात का कि कुछ लुटाया नहीं फिर भी मेरा रब मुझसे राजी है, मेरा अल्लाह फिर भी राजी है। या रसूल अल्लाह जिब्रील से कह दे, हाँ अबू बकर अपने रब पे राजी है, हाँ अबू बकर अपने रब पे राजी है, हाँ अबू बकर अपने रब पे राजी है, हाँ अबू बकर अपने रब पे राजी है। यह जनाब सैयदुना सदीक अकबर का मुकाम व मर्तबा है। वो अबू बकर सिद्दीक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्कातुल मुकर्रमा से जब हिजरत फरमाने का इरादा किया है, अपने घर से उठे, सैयदना अबू बकर सिद्दीक के घर गए। अबू बकर सिद्दीक ने 3 महीने पहले 2 ऊँटनियां खरीद कर, किस लिए वो खरीदी गई थी, फकत इसलिए कि हिजरत की रात ये काम आएंगी। उनको लूंगी खिलाते रहे और पाक अबू बकर के घर गए। मेरे नबी ने फरमाया अबू बकर आज जाने का इरादा है। या रसूल अल्लाह ठीक है। यह नहीं पूछा आका कहां जाना है,
کس سمت جانا ہے، کدھر لے کے جانا ہے۔ اس لیے داتا صاحب نے کہا یا امام عاشقاں، فرمایا ابو بکر عاشقوں کا امام ہے۔ فرمایا عاشق جس کا ہوتا ہے وہ پوچھا نہیں کرتا، وہ ہاں میں ہاں ملایا کرتا ہے، وہ اس کی رضا میں راضی رہتا ہے۔ یہ ابو بکر تھا، اس نے پوچھا نہیں، وہ رضا میں راضی تھا۔ بس محبوب نے کہا ابو بکر جانا ہے۔ آقا ٹھیک ہے میں حاضر ہوں۔ ابو بکر نے اونٹیاں نکال لی، آقا ایک آپ کے لیے ایک میرے لیے۔ اب میرے نبی علیہ السلام اس پر سوار ہوئے، ابو بکر سوار ہوئے، پوچھا نہیں۔ پھر کسی نے کہا تھا ابو بکر سے، کہا پوچھا کیوں نہیں؟ کہا پوچھتا کس سے؟ میں اس سے پوچھتا کہ جس نے ہمیں کفر کی وادی سے نکال کر اسلام میں داخل کیا، جس نے جہنم سے بچا کر جنت لے کے دی۔ میں اس پیغمبر سے پوچھتا کہاں لے کے جائے گا؟ نہیں پوچھا۔ سیدنا ابو بکر صدیق میرے نبی کے ساتھ ہو لیے بڑی توجہ سے۔ آج لوگ سیدنا ابو بکر صدیق کی وفا پر سوال کرتے ہیں، ان کے عہد و وفا پر تنقید کرتے ہیں۔ جب صبح ہوتی ہے، مکے کے کافروں کو پتہ چلا کہ پیغمبر اپنے گھر میں نہیں ہے، پیغمبر اٹھ کے جا چکا ہے۔ وہ کدھر گئے تھے؟ مکے کے اندر گھر تو اور بھی تھے، مسلمان تو اور بھی تھے، اصحاب تو اور بھی تھے۔ ابو جہل نے آدمی لیے، وہ سیدھا ابو بکر کے گھر گیا، جا کے پوچھا حضرت اسماء بنت ابو بکر سے، ابو بکر کی بیٹی سے پوچھا، کہا بتا تیرا باپ کہاں ہے؟ ابو جہل جانتا تھا کہ مصطفیٰ کا کوئی با وفا ساتھی، مصطفیٰ کا کوئی رازدار ساتھی، مصطفیٰ پر جان لٹانے والا اگر مکے کی سرزمین میں ہے تو وہ جنابی ابو بکر صدیق ہے، وہ جنابی ابو بکر صدیق ہے۔ مکے کے کافروں کو یہ یقین ہے کہ اگر نبی پر کوئی بھی پریشانی آئے گی تو میرا پیغمبر ابو بکر کے پاس جائے گا۔ 14 صدیاں بعد نام کے مسلمان اٹھ کر ابو بکر کی وفا پر سوال کریں۔ یاد رکھو جس کے عقیدے میں ابو بکر کی محبت نہیں، وہ مومن و مسلمان نہیں۔ جو یہ شک ابو بکر کی وفا میں شک کرتا ہے، یاد رکھو ہمیں اس کے ایمان اور کلمے میں شک ہے۔ اور سیدنا ابو بکر صدیق جب وہ مقام آیا، آج بھی جو لوگ گئے اس غار پر پہنچانے کے لیے، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق نے میرے پیغمبر کو اپنے کندھوں پر اٹھایا۔ ایک بات یاد رکھو، ایک کسی نارمل انسان کو اٹھانا اور بات ہے۔ بخاری شریف کی کتاب الوحی کی حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام اپنے ایک صحابی کی ران پر لیٹ کر آرام کر رہے تھے، وحی کا نزول ہو گیا۔ میرے پیغمبر پر جب وحی کا نزول مکمل ہوا، سخت سردی میں صحابی کی پیشانی پر پسینہ تھا۔ میرے نبی نے فرمایا پسینہ کیسا؟ آقا آپ کا وزن بڑا ہے، اٹھا نہیں سکتا۔ آقا، اور صرف نبی نے سر رکھا ہوا تھا، پورا جسم نہیں، سر رکھا تھا۔ آقا وزن بڑا ہے، ہلا سکتا نہیں۔ ادب یہ ہے، برداشت نہیں کر رہا، ایک سر رکھا، کیونکہ ایک کوئی عام بندہ نہیں، نبیوں کا امام، نبوت کا تاجدار تھا۔ اور ابو بکر نے ہجرت کی رات کسی عام کو نہیں اٹھایا، کسی ایک فرد کا وزن نہیں اٹھایا، بلکہ نبوت کا وزن کندھوں پہ اٹھا کر غار میں گیا تھا۔ تو ابو بکر وہ ہے۔ اور یاد رکھو تاریخ میں نبی علیہ السلام کسی کے کندھوں پر سوار نہیں ہوئے۔ جب جب صحابہ نے عرض کیا کہ ہمارے کندھوں پہ بیٹھ جائیں، میرے نبی نے فرمایا نہیں بیٹھ سکتے۔ صرف نبوت کا بوجھ اگر کوئی اٹھا سکتا تھا تو وہ ابو بکر تھا۔ ابو بکر صدیق تھا جس نے نبوت کا بوجھ اٹھا کر میلوں کا سفر طے کیا۔
मीलों का सफर तय किया और कहीं नहीं मिलेगा कि एक बार भी अबू बकर सिद्दीक ने आह की हो, शिकवा किया हो। और अल्लामा मुहद्दिस खशोचवी ने लिखा है, आज भी जो लोग गए हैं कि जिस गार के अंदर हिजरत की रात सैयदना अबू बकर सिद्दीक और मेरा पैगंबर रहे, पहले मेरे अबू बकर गए, गार की सफाई की, गार के अंदर अबू बकर ने जब तसल्ली की कि यहां अब कोई नबी को नुकसान देने वाली चीज नहीं है, मेरे पैगंबर को इज़ा देने वाली चीज नहीं है, अब ये सेफ है, साफ है, सुथरी है, फिर अर्ज की मेरे करीम आ जाइए। उलमा ने लिखा है कि मेरे पैगंबर ने पहले अबू बकर को गार में भेजा, बताया ये कायनात के लोगों, अगर तुम दावा करो अबू बकर को छोड़कर मोहम्मद से मोहब्बत का झूठे हो। जिस दिल में अबू बकर नहीं आता उस दिल में मोहम्मद भी नहीं आता। का जिस दिल में सदीक अकबर की मोहब्बत नहीं उस दिल में मुस्तफा की मोहब्बत भी नहीं आ सकती। वो है मेरा सदीक अकबर। मदीने के अंदर जब गए हिजरत करके, मदीने के अंदर जब पहुंचे, लोग देख रहे थे कि इनमें नबी कौन है। कुछ वो थे जिन्होंने देखा नहीं था कौन है इनमें, मगर मेरे पाक अबू बकर ने कपड़ा लिया, मेरे नबी के सर पे तान के खड़े हो गए। पता चले कि जो साया करके खड़ा है ये नौकर है, जो साये के नीचे बैठा है ये आका है। लोग ये आकर देखते थे कि जब देखते कि खड़ा होने वाले की भी शक्लो शबात वैसी है, बैठे हुए की भी वैसी है, फिर अंदाजे से देखते कि जो साया करके खड़ा है ये नौकर होते हैं। और अबू बकर को मेरे पैगंबर ने कहा नहीं था तू ऐसा करके खड़ा हो। सूफिया और औलिया ने लिखा है अगर किसी ने सीखना हो कि मुरीदे सादक कैसा होता है, कि अबू बकर से सीख ले कि मोहम्मद की खिदमत करके बता दिया। लोगों अपने आका को राजी करना चाहते हो फिर अबू बकर की तरह खिदमत करो। और इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैंने जिन पर ईमान को पेश किया, मैंने दीन हक को पेश किया। किसी ने मोजज़ा मांगा, किसी ने दलील मांगी, जब मेरे नबी ने दीन पेश किया, किसी ने कोई मोजज़ा मांगा, किसी ने दलील मांगी, किसी ने कबूल किया, किसी ने इनकार किया। मेरे पैगंबर ने फरमाया जब मैंने अबू बकर सिद्दीक पर दीन को पेश किया, फरमाया अबू बकर ने सोचा नहीं, इधर मैंने पेश किया उधर अबू बकर ने कबूल कर लिया। मर्दों में सबसे पहले जो ईमान लेकर आए वो सैयदना अबू बकर सिद्दीक है। मेरे नबी ने फरमाया जब सब मेरा इनकार करते थे अबू बकर ने मुझे कबूल किया। फरमाया सबसे पहले जिसने मुझ पर अपनी दौलत लुटाई वो अबू बकर सिद्दीक थे। मेरे पैगंबर ने दो हस्तियों के लिए कहा कि जिनकी दौलत ने मुझे फायदा दिया, इतना फायदा इनकी दौलत ने दिया, किसी और के नहीं। एक खतीजतुल कुबरा के लिए मेरे नबी ने फरमाया जितना नफा जितना फायदा सही हजरत खतीजतुल कुबरा की दौलत ने मुझे दिया किसी की दौलत ने नहीं दिया। फरमाया दूसरा फायदा अबू बकर सिद्दीक की दौलत ने जिस कदर मुझे नफा दिया किसी और की दौलत ने नहीं दिया। क्योंकि अबू बकर सिद्दीक कोई गरीब थोड़ा ही थे, मक्के के अमीर, मक्के के रईस, मक्के के ताजर थे। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इस दुनिया के अंदर जिसने मुझ पर जो एहसान किया मुहम्मद ने उसका बदला चुका दिया है, मैंने उसका बदला चुका दिया है। फरमाया मगर अबू बकर सिद्दीक वो है जिसका बदला कयामत के दिन अल्लाह चुकाएगा। मैं मोहम्मद अबू बकर के
एहसान का बदला इस दुनिया में नहीं चुका सका, कल कयामत के दिन चुकाया जाएगा। इस कदर अबू बकर सिद्दीक के इस्लाम पर एहसानात हैं, इस कदर एहसानात हैं सैयदना अबू बकर सिद्दीक पर, मेरे हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक के मेरे पैगंबर पर, दीन इस्लाम पर। सबसे पहले ईमान कबूल किया। मेरे नबी ने जब ख्वाहिश की उन गुलामों को कोई तो छुड़ाए जिन्होंने मेरा कलमा पढ़ा है, गुलामी की जिंदगी गुजार रहे हैं, जुल्म और सितम कर रहे हैं। सबसे पहले इस्लाम के अंदर गुलामों को जिसने खरीद कर आजाद किया अबू बकर सिद्दीक है, अबू बकर सिद्दीक है। कौन अबू बकर है कि जिस पर अल्लाह राजी है, उसका रसूल राजी है। और कौन अबू बकर है जो मेरे नबी का पहला खलीफा है। अबू बकर सिद्दीक वो है खुद मेरे पैगंबर ने जिसको नमाज पढ़ने का हुक्म दिया। अबू बकर वो है अपने मुसल्ले पे पैगंबर ने खुद खड़ा किया। अबू बकर वो है जिसके पीछे मेरे पैगंबर ने खुद नमाज पढ़ी। अबू बकर वो है जिसकी बेटी से मेरे नबी ने निकाह किया। अबू बकर वो है जिसको खलीफा मेरे नबी ने बनाया। अबू बकर वो है इस उम्मत का रहनुमा जिसको मेरे पैगंबर ने बनाया। और मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दुनिया में अबू बकर मेरा मुशीर है, कयामत के दिन भी मेरा मुशीर होगा। और अबू बकर कौन है? मेरे नबी ने फरमाया, जब हशर कायम होगा सबसे पहले मैं मोहम्मद उठूंगा, मेरे बाद अबू बकर उठेंगे, फिर उमर उठेंगे। आका फिर क्या होगा? फरमाया, मैं मोहम्मद अबू बकर और उमर के साथ मैदान हशर में जाएंगे और फिर इसी के साथ जन्नत में चले जाएंगे। अबू बकर तो वो है जो दुनिया में बिला फसल खलीफा नहीं, हशर में भी पैगंबर के बाद जो जन्नत में सबसे पहले जाएगा वो जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक होगा। वो सिद्दीक अकबर होगा। जो सब मेरे नबी के साथ जन्नत में जाएगा। और मेरे पैगंबर ने फरमाया, जन्नत के 8 दरवाजे हैं, हर दरवाजे से उसका अमल करने वाले उसमें दाखिल होंगे। नमाजी नमाज के दरवाजे से, हाजी हज के दरवाजे से, रोजेदार रोजे के दरवाजे से, सखी सखी के दरवाजे से। मेरे नबी ने फरमाया, जन्नत के 8 दरवाजे ख्वाहिश करेंगे काश अबू बकर मेरे से गुजर जाए। सैयदना अबू बकर सिद्दीक वो है कि जन्नत के दरवाजे चाहेंगे कि यहां से अबू बकर गुजर जाए, यहां से अबू बकर गुजर जाए, वो मुश्ताक होंगे। इसलिए सैयदना सिद्दीक अकबर के मुताल्लिक जब मौला कायनात से पूछा गया था, इस उम्मत का सबसे दलेर सबसे बहादुर कौन है, हालांकि आप शेर खुदा हैं, हैदर कर्रार हैं, मौला कायनात ने फरमाया था, उम्मत का बहादुर तरीन अगर किसी ने देखना हो तो अबू बकर सिद्दीक को देख ले। वो अबू बकर सिद्दीक है। कहा कैसे? कहा जंगे बदर के अंदर जब ये बात आई कि नबी अलैहिस्सलाम की हिफाजत कौन करेगा, ये बात आई थी, जंग करने के लिए सब तैयार थे। कहा पैगंबर की हिफाजत कौन करेगा? कहा सब ने सर झुकाए थे। कहा अगर उस वक्त कोई मैदान अमल में उतरा, सैयदना अबू बकर सिद्दीक था। कहा मैं पैगंबर की हिफाजत करूंगा। तो नबूवत की हिफाजत करने वाला अबू बकर है।
اور نبی کے وصال کے بعد اس امت کا جانشین بننے والا ابو بکر ہے، اور نبی کے دین کو نبی کے بعد اس زمین پر نافذ کرنے والا ابو بکر ہے۔ مصطفیٰ کے بعد اللہ کے نظام کو اللہ کے زمین پر نافذ کرنے والا ابو بکر ہے۔ ختم نبوت کی حفاظت کرنے والا ابو بکر ہے۔ ختم نبوت کے ڈاکو کو قتل کرنے والا ابو بکر ہے۔ ختم نبوت کے غداروں سے جنگ کرنے والا ابو بکر ہے۔ جہاد کا انکار کرنے والوں سے لڑنے والا ابو بکر ہے۔ زکوٰۃ کا انکار کرنے والوں سے لڑنے والا ابو بکر ہے۔ مدینے کی حفاظت کرنے والا ابو بکر ہے۔ میرے دین کو، میرے نبی کے دین کو عرب سے نکال کر عجم تک پہنچانے والا ابو بکر صدیق ہے۔ کون کون سی بات کرو گے سیدنا ابو بکر صدیق کی عظمت کی؟ لکھا ہے علماء نے، کہا نبی علیہ السلام کے ہر غلام کی شان اللہ ہے۔ یہ میرے نبی کا معجزہ ہے کہ نبی کے جس غلام کی عظمت دیکھو، وراؤل ایک کی شانیں دیکھو، جب دوسرے کی دیکھو اس سے بھی، کیونکہ میرے نبی نے اپنی نگاہ نبوت سے جو بھی بارگاہ نبوت میں آیا ایسا رنگ چڑھایا، ایسا اس کو رنگ دیا، اس قدر نگاہ نبوت سے اس کو اسیر کیا، اکسیر کیا کہ جس کو جس نے دیکھا کہا یہی کمال ہے، کہا یہی کمال ہے۔ مگر لکھا ہے ابو بکر صدیق کے اندر 80 خصوصیات وہ ہیں جو ابو بکر کے علاوہ کسی بھی صحابی کے اندر نہیں ہیں، کسی بھی صحابی کے اندر نہیں ہیں۔ اور ان میں سے ایک خصوصیت یہ لکھی ہے کہ نبی علیہ السلام جب سے سیدنا ابو بکر صدیق نے ایمان قبول کیا تھا، مکے کے اندر بھی اور مدینے کے اندر بھی، نبی علیہ السلام ہر روز سیدنا ابو بکر صدیق کے گھر جایا کرتے تھے۔ ہر روز میرا پیغمبر سیدنا ابو بکر صدیق کے گھر جاتا تھا۔ یا کسی اور کو یہ خصوصیت نہیں ملی۔ یا مصطفیٰ اپنی اہل بیت اور خاندان اور بیٹی کے گھر میں ایسا آتے جاتے تھے، یا پھر سیدنا ابو بکر صدیق تھا۔ اور ابو بکر کون ہے؟ کون ہے کہ جب تیمم کی آیت نازل ہوئی نا، تیمم کی آیت نازل ہوئی، اما عائشہ کے ہار کے گمشدگی کے بدلے میں تیمم قرآن اترا، صحابہ بول اٹھے، اے ابو بکر یہ کوئی پہلی برکت تھوڑا ہی ہے، اللہ تیری اولاد کی وجہ سے اس امت کو برکت دیتا ہے۔ تو ابو بکر کی اولاد کی وجہ سے اللہ امت کو برکت دیتا ہے۔ ابو بکر کی وجہ سے اللہ نے امت کو کتنی برکتیں عطا کی ہوں گی۔ اس لیے یاد رکھو، اہل سنت کا ایک عقیدہ ہے، اور صرف اہل سنت کا نہیں، پوری دنیا کے مسلمانوں کا۔ کیا عقیدہ؟ انبیاء کے بعد لکھ لیں اور یہ لکھیں، یہ عقیدہ رکھیں، انبیاء کے بعد، نبیوں کے بعد، کیا بولو یہ عقیدہ یاد ہو جائے آپ کو، انبیاء کے بعد ساری مخلوق میں جو افضل ہے وہ جناب ابو بکر صدیق ہے۔ یہ یاد کر لیں۔ پھر میں یہ کہنے لگا ہوں، میں نے کہا یہ ایک جماعت کا نہیں، پوری دنیا کے مسلمانوں کا عقیدہ، اور صرف مسلمانوں کا نہیں، کم و بیش 1,24,000 یا 1,36,000 یا 1,46,000 صحابہ کا یہ عقیدہ ہے کہ اگر نبیوں کے بعد کوئی افضل ہے وہ سیدنا ابو بکر صدیق ہے۔ یہ افضلیت کا عقیدہ ہے، یہ عقیدہ ہے، اصول ہے۔ انبیاء کے بعد اللہ کی مخلوق میں سب سے افضل ترین کون ہے؟
کون ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ اور فرمایا حضور کے بعد دوسرا عقیدہ، نبی علیہ السلام کے بعد سب سے پہلے پیغمبر کے جانشین خلیفتم بلا فصل، پیغمبر کے جانشین خلیفتم بلا فصل سیدنا ابو بکر صدیق۔ یہ دوسرا عقیدہ ہے ابو بکر صدیق کے حوالے سے۔ نبی علیہ السلام کے بعد سب سے نبی کے جانشین اور نبی علیہ السلام کے بعد خلیفتم بلا فصل ابو بکر صدیق، اور نبی کی معراج کی تصدیق کرنے والے۔ اور پیغمبر سے پوچھا آقا یہ صدیق کب سے بنا؟ تصدیق معراج کے بعد یا پہلے؟ مصطفیٰ نے فرمایا جب میں معراج کی رات آسمانوں پر گیا اس وقت بھی ابو بکر کے ساتھ صدیق لکھا تھا، کہ اللہ نے ابو بکر کو صدیق بنایا ہے، اللہ نے ابو بکر کو صدیق بنایا ہے۔ آج اللہ تللہ کے کہنے سے ابو بکر کی عظمت نہیں گھٹ سکتی، کیونکہ ابو بکر کو عظمت اللہ اور اس کے رسول نے عطا کی ہے۔ اور اسی لیے یہ کہتے ہیں کہ نبی کا ہم سفر، میری تقریر کرن تو صدقے تھوڑے نعرے تو صدقے، اسی بس ہو گیا نبی کا ہم سفر، جانی کو نہیں، نبی کا ہم سفر، نبی کا ہم سفر، نبی کا ہم سفر، یار غار مزار کون ہے؟ صرف ابو بکر صدیق ہے، جو غار کا بھی یار ہے، مزار کا بھی یار ہے، اور حشر کے دن بھی مصطفیٰ کے ساتھ جو ہوگا ابو بکر صدیق ہوگا۔ اور ایک آخری بات یاد رکھو، سرکار غوث اعظم نے لکھا ہے، اصل میں آپ کو بیماری پتا ہے کہ ہم تاریخی، یہ تاریخ یہ کہتی ہے، یہ تاریخ یہ کہتی ہے، یہ فلانی کتاب میں یہ ہے۔ یاد رکھو نبی کے جتنے بھی صحابہ ہیں بشمول سیدنا ابو بکر صدیق، جتنے بھی صحابہ ہیں میرے نبی کے صحابہ تاریخی نہیں ہیں، یہ قرآنی شخصیات ہیں۔ یہ کیا ہیں؟ قرآنی شخصیات ہیں، کیونکہ قرآن اللہ کہتا ہے اے حبیب میں نے تیرے غلاموں کے دلوں کو ایمان کے ساتھ مزین کر دیا ہے۔ اور نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے ازل میں ساری روحوں کے دل دیکھے، ساری مخلوق کے دل دیکھے، جن کے دل سب سے اعلیٰ تھے ان کو محمد کا صحابی بنا دیا۔ جی تو انکار کرتا ہے ابو بکر کی خلافت کا، تو انکار کرتا ہے ان کی عظمت کا۔ اور یاد رکھو ہم کسی ایسی تاریخ کو نہیں مانتے جو صحابہ کو نہیں مانتے، عقیدہ بنا لو۔ ہم کسی ایسے بندے کے ایمان کو نہیں مانتے جو ابو بکر کی صداقت کو نہیں مانتا، ہم نہیں مانتے، ہم ڈنکے کے چوٹ پہ کہتے ہم نہیں مانتے، نہیں مانتے۔ ہم کسی ایسے فرد کو، ایسی جماعت کو نہیں مانتے کہ جن کے عقیدے میں ابو بکر پر لعن طعن ہے، ہم اس عقیدے کو ہی نہیں مانتے، ہم اس عقیدے کو ہی نہیں مانتے۔ اور حضرت شیخ شہنشاہ بغداد عبد القادر جیلانی نے کیا لکھا ہے؟ آخری بات ہے، آپ سے پوچھا کہ صحابہ کے اندر جو آخری ادوار کے اندر آپس میں باتیں ہوئیں ان کے متعلق شہنشاہ بغداد نے لکھا، فرمایا نبی کے اصحاب کے اختلاف پر چپ رہنا واجب ہے، چپ رہنا، چپ رہنا۔ نکال لاتے ہیں دیکھو جی وہ جی یہ ہو گیا، وہ جی وہ ہو گیا، وہ جی فلانے دور میں صحابہ میں ایسے ہو گیا، ہمارے بزرگوں نے لکھ دیا،
وہ اللہ اور اس کے رسول اور ان اصحاب کا معاملہ ہے، ان کا معاملہ ہے۔ رہی بات ہمارے لیے حکم کیا ہے کہ صحابہ کے معاملے میں تنقید نہیں کرنی، ان کی تنقید پر چپ رہنا۔ کافر کریں کیا؟ فرمایا صحابہ کی فضیلت بیان کرنا واجب ہے۔ جب لب کھلے صحابہ کی عظمت کے لیے کھلے، جب زبان کھلے صحابہ کی مدح کے لیے کھلے، جب یہ لب کھلے نبی کے غلاموں کے تذکرے، بہادری اور جرت کے لیے لب کھلے، جب کھلے ان کی دینی خدمات کے لیے لب کھلے۔ اللہ ہمیں اس عقیدے پر مرنا جینا اور اس عقیدے پر قائم فرما دے۔